مجاہد ایک بار پھر آ رہے ہیں شاٹ کھیلا اور سیدھا فیلڈر کے ہاتھ میں چھوٹا وکی کو پویلین واپس جانا پڑے گا تیمور مرزا ابھی وکٹ پہ موجود ہیں لیکن بڑا خوبصورت کیچ یار بڑا خوبصورت کیچ آف دی سٹیشن سامنے ٹی ایم دی بوس شاٹ اور کیچ پکڑنے میں کامیاب ٹی ایم از گون چھوٹا وکی کے بعد تیمور مرزا پویلین واپس لوٹتے ہوئے ایک کو کروس کر رہے ہیں انعام شاٹ کھیلا ہے اس بار بھی واپس جائیے تیمور نیازی اب تمام تر ذمہ داری سرمد حمید جیلم پر آن پہنچی ہے انعام کالا فرام لاہور شاٹ کھیلا ہے استاد آخر استاد ہے اور گیند کو روانہ کر دیئے شاٹ مکسنم فرام استاد ظہیر کالیا دو لگاتار چھکے لگا کر میچ میں بھرپور طریقے سے کم بیک کرتے ہیں استاد ظہیر کالیا اگلا بول استاد ظہیر کالیا شاٹ کرنا چاہتے تھے کلین بول سرمد حمید اگلا بول شاٹ ایم گون فم مکسیمم سردار حسین کو بھی آپ لائٹ نہ لیں بولنگ کر رہی ہے استاد ظہیر کالیا نے شاٹ کھیلا ہے شہزاد پٹھان نے لیکن کیچ پکڑنے میں کامیاب وہاں پر اور کلین بول 42 رنز بنانے 4 اوور میں دیکھنے ہیں استاد ظہیر کالیا سردار حسین شہزاد پٹھان روک پاتے ہیں نہیں